रमज़ान मुसलमानों के लिए बरकतों और रहमतों का महीना है। ये वो महीना है जिसमें मुसलमानों की बहुत बड़ी अक्सरियत रोज़े रखती है और पूरा महीना मस्जिदों, घर, दफ्तर, बाजार, टीवी और सोशल मीडिया मतलब हर जगह लोगों की मुसलसल ब्रेन वॉशिंग की जाती है कि रोज़ा इबादत तो है, लेकिन रोज़ा रखने के बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। आज की इस वीडियो में हम रोजा रखने के कुछ मेडिकल बेनिफिट्स को एनालाइज करेंगे और साथ ही ये भी देखेंगे कि फास्टिंग कितनी किस्म की होती है, किस किस्म की फास्टिंग हमारे लिए मुफीद है और जो फास्टिंग मुसलमान करते हैं वो इंसानी जिस्म के लिए बेनिफिशियल है या हार्मफुल। ये इंसानी हेल्थ से जुड़े बहुत अहम क्वेश्चंस हैं, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सोशल मीडिया पे आपको कहीं ना कहीं पढ़ने को या सुनने को जरूर मिला होगा कि जदीद रिसर्च ने साबित कर दिया है कि फास्टिंग से बहुत सी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। लीवर, लंग्स, स्टमक और हार्ट मजबूत हो जाते हैं, जिस्म की एक्स्ट्रा फैट्स बर्न होने लगती हैं, वजन कम करने में मदद मिलती है, ब्लड प्रेशर और शुगर कंट्रोल हो जाते हैं। ये बातें बहुत हद तक ठीक हैं। जदीद रिसर्च के मुताबिक फास्टिंग एक ऐसा अमल है जो कि सेल्स की रिसाइकलिंग की मदद से ना सिर्फ जिस्म को ताकत मुहैया करता है बल्कि इसके रीन्यूअल के लिए नए बिल्डिंग ब्लॉक्स भी बनाता है। फास्टिंग आपके जिस्म से प्रोटीन और इन खराब सेल्स को बाहर निकाल देती है, जिनकी वजह से आप जल्दी बूढ़ा होना शुरू हो जाते हैं या जिनकी वजह से आपके जिस्म पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा होता है। फास्टिंग आपके जिस्म में टॉक्सिक एलिमेंट्स को फैलने से भी रोके रखती है। ये सब बातें सुनकर आप यकीनन बहुत खुश हो गए होंगे कि साइंस ने आखिरकार रोजे के फायदों को मान लिया। लेकिन मेरे भाई, इसमें एक छोटा सा मसला है। रिसर्चर्स जिस फास्टिंग की बात करते हैं, इस फास्टिंग से मुराद मुसलमानों वाले रोजे यानी ड्राई फास्ट नहीं बल्कि इंटरमिटेंट फास्टिंग है, जिसे मुसलमान लाइल्मी में या फिर इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी का मुजाहरा करते हुए अपने रोजे से कंफ्यूज करते हैं। इंटरमिटेंट फास्टिंग में पानी नहीं छोड़ा जाता, पानी पीते रहना होता है। तो रोजे में और इंटरमिटेंट फास्टिंग में क्या फर्क है? रोजे के बारे में तो आपको पता ही है कि अर्ली डॉन या सहर के वक्त से लेके सनसेट यानी मगरिब तक के टाइम में कुछ भी खाना और पीना नहीं है। इंटरमिटेंट फास्टिंग का टाइम भी एक दिन में 16 घंटे तक हो सकता है, लेकिन इसमें जो मुख्तलिफ है वो ये है कि इस दौरान आपको पानी या कोई और ड्रिंक जिसमें शुगर और कैलोरीज वगैरह इंतहाई कम हो वक्फे वक्फे से पीना पड़ेगा, तभी इस फास्टिंग के सही रिजल्ट्स हासिल होंगे। आप इंटरमिटेंट फास्टिंग के दौरान यानी तकरीबन 16 घंटे वक्फे वक्फे से पानी, लो कैलोरी ड्रिंक या कॉफी बगैर शुगर और दूध के ले सकते हैं और दिन के बाकी 8 घंटों में आप नॉर्मल फूड खा सकते हैं। अब इस पर भी मुसलमान भाई कहेंगे कि ये तो और अच्छी बात है कि हम 30 दिन तक जो फास्टिंग करते हैं वो तो इंटरमिटेंट फास्टिंग से भी ज्यादा टफ है, तो फिर इसके फायदे भी ज्यादा होंगे। लेकिन अफसोस, हकीकत में ऐसा नहीं है। दिन में इतने लंबे टाइम तक अपने जिस्म को पानी से महरूम रखना अपने जिस्म के हर सेल पर टॉर्चर करने के बराबर है। पानी हमारी प्यास बुझाता है, लेकिन इससे ज्यादा जरूरी बात यह है कि ये हमारे जिस्म में नमी बरकरार रखने के लिए बहुत जरूरी है। ह्यूमन बॉडी तकरीबन 70% पानी से बनी हुई है। पानी की कमी जिस्म के तमाम ऑर्गन्स के लिए डेंजरस होती है। मेडिकल एक्सपर्ट्स के मुताबिक आपके हलक का खुश्क होना, तेज बदबू के साथ पेशाब का गहरा रंग हो जाना, जिल्द का रफ हो जाना वगैरह वो इशारे होते हैं जब आपका जिस्म आपको ये बताने की कोशिश कर रहा होता है कि पानी की कमी से नुकसान शुरू हो चुका है। पानी की कमी एक ऐसा मसला है जिसे हम शायद ज्यादा सीरियसली नहीं लेते। जब हम कम पानी पीने की वजह से डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाते हैं तो हमारे जिस्म के अंदर क्या होता है, ये सब एक वीडियो में बताना मुमकिन नहीं, इसलिए सिर्फ मोटी मोटी बातें आपको यहां पे आज मैं बताऊंगा। सबसे एविडेंट असर जो अक्सर रोजादारों को महसूस होता है वो गुर्दों और मसाने के मसाइल हैं। जब आप पानी नहीं पीते तो यूरिन गहरा पीला और गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, जिसका मतलब ये होता है कि आपके जिस्म
میں خارج کرنے کے لیے مزید لیکوڈ موجود نہیں ہے۔ یاد رکھیں کہ جب یورین کی شکل میں لیکوڈ جسم سے باہر نہ آئے تو جسم کے سالٹس اور منرلز ایک دوسرے سے چپک کے گردوں میں پتھری بنانا شروع کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب یورین میں شامل ٹاکسک مادے پانی کی کمی کی وجہ سے ڈیزالو نہیں ہوتے تو مثانے اور پیشاب کی نالی کی اندرونی دیواروں کو نقصان بھی پہنچ سکتا ہے، جس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ یورین پاس کرتے ہوئے چلن ہونے شروع ہو جاتی ہے۔ بہت سے لوگوں میں جسم میں پانی کی کمی کانسٹیپیشن کی وجہ بنتی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد آنتوں میں کافی دیر تک پروسیس ہونا ہوتا ہے، لیکن اس دوران اگر جسم میں پانی کی کمی ہو جائے تو لیکوڈ کی کمی کی وجہ سے ایکسکریشن کا پروسیس افیکٹ ہو جاتا ہے اور اسی کو کانسٹیپیشن کہا جاتا ہے۔ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ روزے دار کے منہ سے شدید اسمیل کیوں آتی ہے؟ اللہ کہتا ہے کہ روزے دار کے منہ کی بو اس کو پسند ہے۔ اس کی وجہ بھی جسم میں پانی کی کمی ہے۔ عام حالت میں پانی منہ میں جا کے سلائیوا میں اسمیل پیدا نہیں کرنے دیتا، لیکن اگر آپ پانی کی کمی کا شکار ہیں تو سانس کی بو کا سامنا ضرور ہوگا۔ منہ زیادہ دیر ڈرائی رہنے کی وجہ سے منہ میں موجود مائکرو آرگنزمز بدبو پیدا کرنے لگتے ہیں جو سانس میں اسمیل کی وجہ بنتی ہیں۔ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے دماغ بھی افیکٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ دماغ کو اپنی ورکنگ برقرار رکھنے کے لیے بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب پانی کی کمی ہو تو اسے مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ اگر آپ کو اکثر سر میں شدید درد رہتا ہے تو یہ اس بات کی علامت بھی ہو سکتی ہے کہ آپ ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہو رہے ہیں۔ اکثر روزہ کھلنے کے وقت کے قریب لوگ جب ڈی ہائیڈریٹ زیادہ ہو جاتے ہیں تو ان کے سر میں شدید درد ہوتا ہے۔ ایسا ہونے پر پین کلر کے استعمال سے پہلے 1 یا 2 گلاس پانی پی کر انتظار اگر آپ کریں تو درد ویسے ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈی ہائیڈریشن سے آپ چیزیں بھولنے بھی لگتے ہیں، کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں اور دماغ پہ ایک فوگ یا دھندسی چھا جاتی ہے۔ یہ ساری علامات یا سمپٹمز پانی کی کمی کی وجہ سے دماغ کی ورکنگ کے افیکٹ ہونے کے ہیں۔ عام حالات میں جسم پسینہ خارج کر کے ٹیمپریچر کو مینٹین رکھتا ہے، مگر جب آپ پانی کی شدید کمی کا شکار ہو جائیں تو پسینہ خارج نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہے کہ جسم کو ٹھنڈا کرنے کا میکانزم کام نہیں کر پا رہا، جس کی وجہ سے ہیٹ سٹروک ہو جاتا ہے، اور ہر سال رمضان میں بہت سے لوگ اس طرح کے ہیٹ سٹروک کا شکار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ مر بھی جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے روزے داروں کو افطاری کے قریب پہنچ کر جسم میں بخار محسوس ہونے شروع ہو جاتا ہے، اور ہیٹ سٹروک کا تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا۔ اگر جسم میں پانی کی شدید کمی ہو جائے تو اس کے اندر پسینے اور پٹھوں میں خون کی سپلائی کے لیے مناسب مقدار میں پانی نہیں ہوتا تو جسم اپنے کچھ کاموں کو بند کرنا شروع کر دیتا ہے۔ انسانی جسم میں پانی کا ایک بہت بڑا ذخیرہ خون کی صورت میں ہوتا ہے۔ میڈیکل ایکسپرٹس کے مطابق جسم میں پانی کی کمی کی صورت میں خون کا والیوم کم ہو جاتا ہے اور خون تھک ہونے لگتا ہے، جس کی وجہ سے دل کو خون کو پمپ کرنے کے لیے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، اور بہت سے لوگوں میں جنہیں ہیلتھ کنڈیشنز ہوں یہ ہارٹ اٹیک کی وجہ بھی بن سکتا ہے۔ پانی کی کمی تھکاوٹ، موڈ سوئنگز، بلڈ پریشر کی کمی اور سکن پرابلمز کی وجہ بن سکتی ہے، اور اگر بہت لمبے عرصے تک پانی کی کمی جسم کو رہے، یعنی جیسے پورا مہینہ کوئی انسان کم پانی پیتا رہے تو کوئی نہ کوئی پرابلم بھی کریٹ ہو سکتا ہے۔ جب آپ پانی کی کمی کے بعد دوبارہ پانی پیتے ہیں تو آپ کا جسم کا ہر سیل پانی کھینچنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس دوران کچھ سیلز جو ہیں ان کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے۔ ان سب باتوں کی بنیاد پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ایک بہت ہی بینیفیشل چیز ہے، لیکن اگر آپ ڈرائی فاسٹنگ کرتے ہیں، فاسٹنگ کے دوران پانی نہیں پیتے، تو اس کا الٹا نقصان ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے رمضان میں میڈیکل ایمرجنسی وارڈز میں داخل ہونے والوں کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ امید ہے ان معلومات کی بنیاد پہ آپ خود ریسرچ کریں گے کہ میڈیکل کے لحاظ سے ڈرائی فاسٹنگ یا اسلامی روزہ بینیفیشل ہے یا ہارمفل ہے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیں۔ آپ اس چینل کو پیٹریون پر بھی سپورٹ کر سکتے ہیں، پیٹریون کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ حضرت محمد کی ڈیتھ پہ ویڈیو دیکھنے کے لیے یہاں کلک کریں، ریئل ہسٹری آف اسلام کی سب ویڈیوز دیکھنے کے لیے یہاں کلک کریں، اور پیٹریون پر سپورٹ کرنے کے لیے یہاں کلک کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، میں ملوں گا آپ سے کسی اور ویڈیو میں۔